हम आपके लिए लाते हैं कत्ल, कानून और इंसाफ की सच्ची कहानियां। हम आपको बताते हैं कॉर्पोरेट लॉ, ट्रेडमार्क, टेक लॉ के दिलचस्प वाकयात। आपको सुनाते हैं दुनिया में दिलचस्प मुकदमात के रुदात। ये सब जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज़ नो एक्सक्यूज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दौर जदीद में किसी मुल्क की तरक्की में मुआशी इस्तेकाम की अहमियत मुसलमा है। मुल्क के मुआशी इस्तेकाम की बुनियाद इस्तेकाक ज़र और रसद ज़र है। हुकूमत इस अमर की ज़िम्मेदार है कि वह ज़र की रसद पर काबू रखे और इसको बाकायदा बने। मौजूदा दौर में जहाँ मुआशी मंडी में जायज़ या कानूनी तौर पर कमाया गया ज़र गर्दिश कर रहा है, वहाँ पेशावर मुजरमों ने अपनी नाजायज़ कमाई को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुआशी मंडियों में दाखिल करके इसको जायज़ रंग देना शुरू कर दिया है। काले धन को सफ़ेद करने का यह अमल मनी लॉन्ड्रिंग कहलाता है। बैनुल-अक़वामी मुआशी मंडियों में ये इस्तिलाह जुर्म की कमाई को किसी जायज़ और मुनाफा बख्श कारोबार के लिए इस्तेमाल किए जाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इस जुर्म में मुलव्वस अफराद ख़ास तौर पर मंशियात का कारोबार करने वाले या दहशत गर्द वगैरह अपनी नाजायज़ कमाई को मौजूदा सरमायाकारी निज़ाम में दाखिल करके से किसी जायज़ और कानूनी मसरफ़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। काले धन को सफ़ेद करने के अमल के 3 मुख्तलिफ मराइल होते हैं। नंबर 1, अदखाल, यानी जब मुजरम अपनी नाजायज़ कमाई को मुआशी मंडी में दाखिल करता है। नंबर 2, तह लगाना या मलमा करना, ये वो दर्जा है जब मुजरम अपनी नाजायज़ कमाई से किसी जायज़ कारोबार में सरमायाकारी करता है, मसलन मनकूला या गैर मनकूला जायदाद ख़रीदना वगैरह। नंबर 3, इंज़माम, आखिरी मरला है जिसमें मज़कूरा काले धन को सफ़ेद करके मुआशी मंडी में शामिल कर दिया जाता है और वो जायज़ सरमाया कहलाता है। मनी लॉन्ड्रिंग के इस अमल से न सिर्फ मुल्क की मईशत मुतासर होती है और माशरे में मुआशी आदम इस्तेकाम पैदा होता है, बल्कि मुजरमों को रकम की गैर कानूनी तरसील आसान हो जाती है और इनकी नाजायज़ आमदनी कानून की पकड़ में आने से बच जाती है। मनी लॉन्ड्रिंग के बढ़ते हुए रुझान और दहशत गर्दी, तखरीबकारी और मंशियात की गैर कानूनी तजारत के जराइम की रोकथाम के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर कानून साजी की गई है। पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग यानी काले धन को सफ़ेद करने के तदारुक का कानून मजरिया 2010 राइज किया गया है, जो कि काले धन को सफ़ेद करने के जुर्म को काबिल सज़ा करार देता है। मज़कूरा कानून की दफ़ा 3 के मुताबिक हर वो शख्स मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म का मर्तकब ठहराया जाएगा जो नंबर 1, ये जानती हुए कि कोई जायदाद जुर्म की कमाई से हासिल करदा है, इस जायदाद को हासिल करे, तब्दील करे, काबिज हो या मुंतकिल करे। नंबर 2, ये जानते हुए कि जायदाद नाजायज़ ज़राए से कमाई की गई दौलत से हासिल की गई है, इस जायदाद के माखज़, असलियत, माल वक़ू और मलकियत को मख्फी रखे। नंबर 3, किसी दूसरे की ऐसी जायदाद जिसके बारे में पता हो कि जुर्म से हासिल करदा कमाई से बनाई गई है को इसके लिए अपने पास रखे। नंबर 4, मंदरजा बाला शिकायत में दर्ज अमाल में से किसी अमल में शामिल होना, किसी का साथ देना, जुर्म की साजिश या कोशिश करना, मदद करना या मददगार होना भी मनी लॉन्ड्रिंग के ज़ुमरे में आता है। मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म मज़कूरा कानून के तहत काबिल सज़ा जुर्म हैं। मज़कूरा कानून की दफ़ा 4 के तहत जो शख्स मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म का इर्तिकाब करेगा उसे कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई जाएगी जो 1 साल से कम नहीं होगी और जिसमें 10 साल तक इजाफ़ा किया जा सकता है, और वो 10 लाख रुपया जुर्माना भी अदा करेगा और इसकी वो जायदाद जो कि इसने अपनी नाजायज़ कमाई को जायज़ बनाने के लिए ख़रीदी हो भी ज़ब्त कर ली जाएगी। ताहम अगर मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म में कोई कंपनी मुलव्वस पाई गई तो जुर्माने की रकम 50 लाख रुपए तक बढ़ाई जा सकती है और कंपनी के तमाम डायरेक्टर, अफसरान और कारकुनान इस दफ़ा के तहत सज़ा के मुस्तहिक़ होंगे। वफाकी पाकिस्तान ने हुकूमत में मनी लॉन्ड्रिंग के तदारुक और इसके असबाब पर काबू पाने के लिए इदारा बराए मालियाती निगरानी तश्कील दिया है। ये इदारा एक खुदमुख्तार इदारा है जिसके सरबराह को वफाकी हुकूमत बैंक दौलत पाकिस्तान की मशावरत से मुंतखब करती है। इदारे के सरबराह के लिए ज़रूरी है कि वो मालियाती माहिर भी हो। इदारे की ज़िम्मेदारियों को मनी लॉन्ड्रिंग यानी काले धन को सफ़ेद करने के तदारुक के कानून मजरिया 2010 की दफ़ा 6 में बयान किया गया है, जिनकी रोह से ये इदारा तमाम मालियाती इदारों, गैर मालियाती कारोबार और पेशों से मशकूक लेन देन और रकूम के लेन देन की तफसीलात जमा करके इनका तजिया करेगा। मतलूबा मालूमात के उसूल के लिए इदारा किसी भी एजेंसी या शख्स से रिकॉर्ड तलब कर सकता है और अगर इदारा समझे कि मशकूक लेन देन मनी लॉन्ड्रिंग के ज़ुमरे में आता है तो वो मज़ीद तफ्तीश के लिए इस मामला को किसी मुतल्लिका तफ्तीशी इदारे के हवाला कर सकता है।
دہشت گردی، تخریب کاری اور منشیات کی غیر قانونی نقل و حمل کی روک تھام کے لیے مذکورہ ادارہ بین الاقوامی سطح پر موجود دوسرے ممالک کے مالیاتی خبر رساں اداروں سے معلومات کا تبادلہ بھی کر سکتا ہے۔ اس ادارے کو اختیار ہے کہ وہ منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے اصول وضع کرے اور منی لانڈرنگ کے جرم اور مشکوک لین دین کے اعداد و شمار کی سالانہ رپورٹ تیار کرے۔ منی لانڈرنگ کے تدارک کے قانون مجریہ 2010 کی دفعہ 8 کے تحت تفتیشی افسر کو اختیار ہے کہ وہ تفتیشی اداروں کی رپورٹ پر متعلقہ عدالت سے پیش کی اجازت سے تحریری حکم کے ذریعے کسی بھی ایسی جائیداد کو قرق کر سکتا ہے جس کے بارے میں کامل یقین ہو کہ وہ غیر قانونی اور مجرمانہ کمائی سے خریدی گئی ہے۔ قرقی کا دورانیہ 90 دن سے زیادہ نہ ہوگا۔ مذکورہ تفتیشی افسر پر لازم ہے کہ وہ جائیداد کے قرقی کے احکامات قرقی کے 48 گھنٹوں کے اندر تفتیشی ادارہ کے سربراہ کو سربمہر لفافے میں روانہ کرے۔ جائیداد کی قرقی کا ہر حکم 90 دن کا دورانیہ گزرنے کے بعد یا یہ ثابت ہو جانے کے بعد کہ جائیداد کی خریداری منی لانڈرنگ کے لیے نہیں کی گئی غیر مؤثر ہو جائے گا۔ تفتیشی افسر قرقی کے حکم کے 7 یوم کے اندر متعلقہ شخص کو جس کی جائیداد قرق کی گئی ہے نوٹس جاری کرے گا، جس میں متعلقہ شخص کو ہدایت جاری کی جائے گی کہ وہ 30 دن کے اندر جواب داخل کر کے عدالت کو اپنے ذریعہ آمدن، اثاثہ جات اور ان مسائل کے بارے میں بتائے جس سے اس نے قرق یا ضبط شدہ جائیداد کے مالکانہ حقوق حاصل کیے، اور متعلقہ دستاویزات اور دیگر معلومات پیش کرے اور وجہ بتائے کہ کیوں نہ اس کی جائیداد کو منی لانڈرنگ میں ملوث قرار دیا جائے اور جائیداد کو بحق سرکار ضبط کر لیا جائے۔ اظہار وجوہ کا یہ نوٹس ہر اس شخص کو جاری کیا جائے گا جو قرق شدہ جائیداد پر استحقاق رکھتا ہو، مشترکہ مالک، کھاتہ دار یا مختار کار ہو۔ نامزد شخص جس کو مذکورہ نوٹس جاری کیا گیا ہو اس نوٹس کا جواب داخل کرے گا اور تفتیشی افسر مذکورہ نوٹس کے جواب کو مد نظر رکھتے ہوئے متاثرہ فریق کو سننے کے بعد اور تمام متعلقہ معلومات کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کرے گا کہ آیا جائیداد متداویہ منی لانڈرنگ کے ذریعہ تو حاصل نہیں کی گئی ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ جس شخص کو نوٹس جاری کیا گیا ہے اس کے علاوہ کوئی اور شخص اگر جائیداد متداویہ میں اپنا استحقاق ظاہر کرے تو تفتیشی افسر پر لازم ہے کہ وہ اس کا موقع بھی سن کر اپنا فیصلہ کرے۔ جب تفتیشی افسر دوران تفتیش اس نتیجہ پر پہنچتا ہے کہ جائیداد متداویہ کالے دھن کو سفید کرنے کی غرض سے یا منی لانڈرنگ کے ذریعے سے حاصل کی گئی ہے تو وہ متعلقہ عدالت سے قرقی کے حکم کی توثیق کرواتا ہے اور جائیداد کا تمام ریکارڈ قبضے میں لیتا ہے۔ قرقی کے ابتدائی حکم کی توثیق کے بعد تفتیشی افسر جائیداد کا قبضہ بھی حاصل کرتا ہے۔ عدالت اگر محسوس کرے کہ قرق شدہ جائیداد بوسیدہ یا خراب ہونے والی ہے اور اس کو قبضے میں رکھنے کے اخراجات اس کی اصل قیمت سے زیادہ ہیں تو عدالت تفتیشی افسر کی درخواست پر مذکورہ جائیداد کو فروخت کرنے کا حکم دے سکتی ہے۔ مقدمہ کے فیصلے پر اگر ملزم باعزت بری ہو جائے اور اس پر منی لانڈرنگ کا جرم ثابت نہ ہو تو جائیداد کی قرقی کا حکم غیر مؤثر ہو جائے گا، اور اگر قرقی کے دوران جائیداد سے کوئی منافع حاصل ہوا ہوگا تو وہ بھی متعلقہ شخص مالک کی جائیداد کے حوالے کیا جائے گا۔ لیکن اگر مقدمہ میں منی لانڈرنگ کا جرم ثابت ہو جائے تو عدالت مذکورہ جائیداد کو بحق سرکار ضبط کر لے گی۔ منی لانڈرنگ کے تدارک کے قانون مجریہ 2010 کی دفعہ 15 کی روز سے تفتیشی افسر کو معقول وجوہات کی بنا پر جنہیں وہ ضبط تحریر میں لائے گا، اگر کسی شخص یا کسی شخص کے پاس موجود مشکوک سامان جس کے بارے میں یہ شک ہو کہ وہ شخص منی لانڈرنگ میں ملوث ہے یا وہ مشکوک سامان اور جائیداد جرم کی بنا پر حاصل کی گئی ہے تو وہ اس شخص کی تلاشی لے سکتا ہے اور جائیداد کو ضبط کر سکتا ہے۔ تاہم تلاشی کے لیے عدالت کی پیشگی اجازت ضروری ہے۔ تفتیشی افسر پر لازم ہے کہ وہ تلاشی کی رپورٹ 48 گھنٹوں کے اندر تفتیشی ادارے کے سربراہ کو ارسال کرے۔ ناگزیر حالات میں اگر تفتیشی افسر محسوس کرے کہ وہ مشکوک شخص کو گرفتار بھی کر سکتا ہے لیکن گرفتار شدہ ملزم کو 24 گھنٹوں کے اندر جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ضروری ہے۔ اگر ملزم کوئی خاتون ہو تو اس کی تلاشی خاتون افسر ہی لے سکتی ہے۔ مذکورہ قانون کی دفعہ 16 تفتیشی افسر کو اختیار دیتی ہے کہ وہ اس شخص کو جس کے بارے میں یہ یقین ہو کہ وہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہے جوڈیشل مجسٹریٹ سے وارنٹ حاصل کر کے اسے گرفتار کر لے۔ منی لانڈرنگ کے تدارک کی قانون مجریہ 2010 کی دفعہ 20 سیشن عدالت کو اپنی علاقائی حدود میں منی لانڈرنگ کے جرم پر مقدمہ چلانے کا اختیار دیتی ہے۔ منی لانڈرنگ کے تدارک کے قانون کی دفعہ 21 کے تحت منی لانڈرنگ کا جرم قابل ضمانت نہیں ہے، یعنی ملزم جس کو اس قانون کے تحت 3 سال سے زیادہ کی سزا ہوگی اسے ضمانت پر رہا نہیں کیا جا سکتا۔ چونکہ منی لانڈرنگ کا جرم بین الاقوامی سطح پر توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے اور کم و بیش ہر ملک اس کے تدارک کے لیے قانون سازی کر رہا ہے، لہذا منی لانڈرنگ کے تدارک کے قانون مجریہ 2010 کی دفعہ 26 وفاقی حکومت کو اختیار دیتی ہے کہ وہ منی لانڈرنگ کے تدارک کے لیے مختلف ممالک سے معاہدات کرے اور اس جرم کے متعلق معلومات کا تبادلہ کرے۔ مذکورہ قانون کی دفعہ 32 کے تحت اگر کوئی تفتیشی افسر اپنی ذمہ داریوں میں کوتاہی برتتے ہوئے کسی عمارت یا جگہ کی تلاشی بغیر عدالت کی پیشگی اجازت لے گا تو اس کا یہ عمل بھی قابل سزا ہے۔ اس کو 2 سال یا اس سے زیادہ کی قید یا 50,000 روپے تک جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔
اسی طرح مذکورہ قانون کی دفعہ 33 جان بوجھ کر مشکوک لین دین کی رپورٹ شائع نہ کرنے